अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मौजूदा हुकूमत को चारों तरफ से घेर लिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेली नहीं है। इस वक्त 6 दीगर जमातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिल गई हैं और एक और बहुत बड़ा अलायंस अनकरीब होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस वक्त 2 अपने मिसाइल फिट कर दिए हैं, एक कराची से और एक फैसलाबाद से, और फाइनल जो लॉन्चिंग होगी वो 8 जून को होने जा रही है इस्लामाबाद से, और दमादम मस्त कलंदर होगा और वो दिन इस हुकूमत का आखिरी दिन होगा। पूरी प्लानिंग हो चुकी है और अब आगे क्या होने जा रहा है, किसकी किससे बड़ी अहम मुलाकात हुई है। जो मुलाकातें दोस्तों इससे पहले ऑफ द रिकॉर्ड हो रही थी, अब वो मुलाकातें ऑन रिकॉर्ड होने लग गई हैं और ये पहली मुलाकात ऑन रिकॉर्ड हुई है। ये एक मुल्क की सियासत में बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये दोस्तों तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। खबरें इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं क्योंकि आने वाले वक्त में मुल्क का सियासी मंजरनामा बदलने जा रहा है। डिटेल के साथ आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले एक बड़ी अहम बात आपसे कहना चाहता हूं। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये इस वक्त दोस्तों मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं। जिस तरह से खबरें देते हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं, और दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर आप लोगों की मदद के साथ इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं, और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि हमारा एक रब्त कायम हो जाए, हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आप तक पहुंच जाए और हम मिलकर इस चीज को आगे लेकर चल सकें। दोस्तों, मैंने आपसे कहा था ना कि तहरीक इंसाफ ने इस दफा जो है वो बड़ा सॉलिड प्लान बनाया है, पक्का बंदोबस्त किया है कि इस हुकूमत को नहीं चलने देना। अब चाहे वो असेंबलियों के अंदर हो या असेंबलियों के बाहर हो, लेकिन नहीं चलने देना तो नहीं चलने देना। और तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ इसकी ठान ली है बल्कि अब प्रैक्टिकली इसको लेकर चल भी रही है। और कुछ लोग शायद थोड़े सुस्त हो गए थे, लेकिन अब इमरान खान ने उनके नट बोल्ट जो है वो टाइट किए हैं एक बार, और वो फिर एक्टिव हो गए हैं। और अब तो जनाब इस हुकूमत के यूं कह लीजिए कि दिन गिने जा रहे हैं, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। असेंबलियों के अंदर जो कुछ हो रहा है वो तो आप देख ही रहे हैं, किस तरह से टफ टाइम दिया जा रहा है हुकूमती बेंचों को, हुकूमती अरकान को। और ये तारीख में पहली बार हम देख रहे हैं कि जनाब असेंबली के सेशन में हुकूमती बेंचें वॉकआउट कर रही हैं, हुकूमती अरकान वॉकआउट कर रहे हैं। वरना हमेशा पाकिस्तान की तारीख में कोई भी शोर शराबा, कोई भी बिल पास होता है, कोई भी इजलास होता है, अगर वॉकआउट करना होता है तनकीद की जद में आके, तो हमेशा ओपोजिशन वॉकआउट करती है। लेकिन ये पहली बार हो रहा है कि हुकूमतें वॉकआउट कर रही हैं, चाहे वो पंजाब की हुकूमत हो या विफाक की हुकूमत हो। और असेंबलियों के अंदर तो टफ टाइम दिया हुआ है, लेकिन असेंबलियों के बाहर एक बहुत बड़ी तहरीक चलने जा रही है। और उस हवाले से दोस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया सियासी इत्तेहाद बनाया है और जिसका नाम रखा गया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ये खालिस्तान तहरीक इंसाफ की ये मूवमेंट है, लेकिन दीगर उनके साथी उनके साथ हैं। इस हवाले से बताऊंगा, फिर आगे चल के एक अहम ये डेवलपमेंट बतानी है कि एक बड़ी मीटिंग हुई है और ऑन द रिकॉर्ड हुई है, और वो मीटिंग जो है वो बहुत अहमियत की हामिल है। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फैसलाबाद में जलसे की दरखास्त दे रखी है कि वहां पर जलसा करना चाहते हैं। एक कराची में जलसे की दरखास्त दे रखी है कि जनाब वहां पर मज़ार कायद पर जलसा करना चाहते हैं, जनाह ग्राउंड में। तो उस हवाले से वहां की जो इंतजामिया थी, ब्यूरोक्रेसी थी, डीसी साहब थे, वो आए बाएं शाएं कर रहे थे। खैर, अब कराची हाईकोर्ट ने तो सिंध हाईकोर्ट ने डंडा उठा लिया है और उनको जनाब खड़का दिया है कि भाई फौरन जगह दो, वरना मैं जगह दूंगा इनको। अगर तहरीक इंसाफ को आप लोग जगह नहीं देते तो मैं जगह दूंगा। तो इस हवाले से जनाब ये डेवलपमेंट हुई है और यही सूरत हाल फैसलाबाद में है। और अब जो खबर निकलकर सामने आई है वो ये आई है कि जनाब उमर अयूब साहब का कहना है कि पीटीआई ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत इस्लामाबाद में जलसा करने का फैसला कर लिया है। आगे चल के आपको बताऊंगा ये जलसा नहीं है,
یہ صرف، بلکہ یہ یوں کہہ لیجئے کہ یہ صرف جلسہ نہیں ہے۔ اچھا جی، جلسہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 8 جون کو اسلام آباد F9 پارک میں جلسے کی اجازت کے لیے درخواست دے دی ہے۔ اب آگے چل کے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جلسہ یا پھر یہ تحریک کا مقصد کیا ہے اور کیا اچیو کر سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف، یہ آگے چل کے بتاؤں گا۔ اچھا، عمر ایوب نے کہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں فیصل آباد میں جلسے کی اجازت سے متعلق سماعت ہوئی ہے اور کراچی میں جلسے کا ٹارگٹ 2 جون ہے۔ اچھا جی، 2 جون کراچی ہے، 8 جون اسلام آباد ہے، اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ جو ہیں وہ سینئر سیاستدان ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف نے انہیں صدارتی اپنا امیدوار بھی نامزد کیا تھا، محمود اچکزئی صاحب، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف سمیت جو ہے اس اکٹھ میں 6 دیگر جماعتیں بھی شامل ہیں۔ اور اس سے قبل 19 مئی کو فیصل آباد میں ہونے والا تحریک انصاف کا تحریک تحفظ آئین پاکستان کا جلسہ انتظامیہ سے NOC نہ ملنے کے باعث منسوخ کر دیا گیا تھا، لیکن اب وہ کریں گے، اور انہوں نے جناب اعلان جنگ کر رکھا ہے دھاندلی کے خلاف۔ اور آپ کو جس طرح سے میں نے بتایا کہ یہ صرف جلسے نہیں ہیں، یہ جناب تحریک تحفظ آئین پاکستان میں شامل جماعتوں نے انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے خلاف ملک گیر تحریک چلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ جی، یہ صرف کوئی جلسے نہیں ہیں، یہ تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے۔ اور اب آ جاتے ہیں اہم ملاقات پر اور اہم ڈیولپمنٹ پر۔ دوستو، نو ڈاؤٹ پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑی جماعت ہے، بہت زیادہ اسٹریٹ پاور پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، اور تحریک انصاف کے ساتھ دیگر جو جماعتیں ہیں ان کا اپنا ووٹ بینک ہے، ان کی اپنی اسٹریٹ پاور ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہیں۔ اور تحریک انصاف کی ہر ممکن کوشش تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اپنے ساتھ اس تحریک میں ملا لیا جائے، کیونکہ مولانا صاحب آلریڈی یہی ایجنڈا لے کر نکلے ہوئے ہیں، سڑکوں پر جلسے کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب کا جو اسٹریٹ پاور ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اس پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ یونٹی میں اسٹرینتھ ہے، یونٹی ہو جائے تو اسٹرینتھ ہماری بڑھ جائے گی، ہم مل کر کچھ بھی اچیو کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف انیشلی آف دا ریکارڈ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقاتیں کر رہی تھیں، اور یہ ملاقاتیں جناب فروٹفل ثابت ہوئی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اسد کیسر پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے مسلسل رابطے میں تھے۔ اس حوالے سے مولانا صاحب بھی یہ کنفرم کر چکے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میرے ساتھ رابطے میں ہے، اور جناب اب یہ برف پگھل گئی ہے، اور اب یہ ملاقات کامیاب، بلکہ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ مولانا صاحب نے بھی پاکستان اس تحریک تحفظ آئین پاکستان میں ہاتھ ملا لیا ہے، اور اب مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ ہوں گے۔ اس کے علاوہ GDA گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس پیر پاگارا کی قیادت میں وہ بھی تحریک انصاف کی اسی موومنٹ کا حصہ ہوگا، اور الیکشن کے بعد انہوں نے حیدرآباد میں قاسم آباد کے پاس ایک بہت بڑا سیاسی اکٹھا کیا تھا، اور اس اکٹھ کو دیکھ کر بڑے بڑے طاقتوروں کی ٹانگیں کانپ گئی تھی۔ تو یہ ایک اسٹریٹجی بن چکی ہے، ماحول گرم ہو رہا ہے، اور آنے والا جو وقت ہے وہ جناب بڑی سیاسی تبدیلیوں کا وقت ہے، کیونکہ پہلے ملک کی معیشت چل نہیں رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، اور شہباز حکومت کافی پریشان ہے، کہیں سے پیسہ نہیں مل رہا۔ سعودی عرب نے بھی اس بار جھنڈی کرا دی ہے، نہ صرف جھنڈی کرائی ہے کوئی امداد یا قرضہ دینے سے یا کوئی امانتاً کوئی پیسہ رکھوانے سے، بلکہ اب تو سعودی عرب نے انویسٹ کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی نہیں ہے، اور اب اوپر سے جب یہ اس طرح کی تحریک چلے گی تو رہی صحیح کسر بھی نکل جائے گی، کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا یا تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کرسی سے چمٹ کے بیٹھے رہیں اور ملک کو ڈوبنے دیں، ملک آہستہ آہستہ ڈوبتا جائے اور ملک کے ساتھ یہ بھی ڈوب جائیں، یا پھر جب ملک ڈوبنے لگے تو یہ چھلانگ لگا کر لندن چلے جائیں، یا پھر ملک میں استحکام کے لیے اپنی کرسی چھوڑ دیں، یا پھر جو ان کا مطالبہ ہے، آئینی مطالبہ ہے، جائز مطالبہ ہے، وہ مطالبہ مان لیا جائے۔ مطالبہ صرف اور صرف فارم 45 پر فیصلہ ہونا ہے، الیکشن ٹریبیونلز میں 90 روز میں ہونا ہوتا ہے، لیکن اس کو لٹکایا جا رہا ہے۔ تو یہ ان کی ڈیمانڈ ہے۔ تو یہ جناب یہ صورتحال ہے، اور ابھی ایک اور خبر آئی ہے،
وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے ترجمان ہیں رؤوف حسن صاحب، ان پر کوئی حملہ ہوا ہے کسی قسم کا، اور اس حملے میں کوئی زخمی ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے یہ انیشیلی یہ میرے پاس ابھی خبر پہنچی ہے، اس کی مزید جو بھی تفصیلات ہوگی انشاءاللہ اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو بھی خبر ہوگی وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ یہ چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔